السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ورفعنا لك ذكرك، صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم، ورحمنا على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، اسی کی خاطر اسی کو سجدی ہے، اسی کے لیے لائق ہے، جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، جو بڑا مہربان ہے، بہت کریم ہے، حد سے زیادہ نوازنے والا، کرم فرمانے والا، توبہ کو قبول فرمانے والا، گناہوں کو معاف فرمانے والا، درجات کا بلند فرمانے والا، بے پناہ بلند والا، شان والا بادشاہ، کے جس کے فضل و کرم کی نہ تو کوئی انتہا تھی، نہ ہے اور نہ ہو سکتی ہے، جس کا فضل اس کے غضب کے اوپر حاوی ہے، جس کے کرم کے ساتھ سارے معاملات مشروط ہیں، کہ جسے وہ دینا چاہے کوئی روک نہیں سکتا، اور جسے وہ روک دے کوئی دے نہیں سکتا، اور بے پناہ درود و سلام ہمارے آقا مولا، ہماری جانوں کے بادشاہ، حاضر و ناظر، مختار کل، اللہ کریم کے آدمی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اعلیٰ کے اوپر، جن کے مقام کو، جن کی شان کو، اور جن کی حقیقت کو آپ کے رب کے علاوہ کوئی اور جانتا نہیں، جن پہ درود و سلام بھیجتا ہے تو اللہ کریم، جن کی آنے والی آن کو پہلی آن سے بلند کر فرما رہا ہے تو اللہ کریم، کہ چہرہ مبارک کو ہر وقت، ہر لحظہ، ہر آن اپنی نگاہوں کا محور، مرکز بنا کے رکھے ہوئے ہیں تو اللہ کریم، جن کے ذکر پاک کو خالص قلب آپ ہی کی خاطر بلند فرمانے کا اعلان فرمائے تو اللہ کریم، جن کی عطاعت کو اپنی عطاعت قرار دے تو اللہ کریم، جن کی اتباع کو اپنی عبادت، اپنی بندگی قرار دے تو اللہ کریم، اور ہم سب کو ہر وقت، ہر لحظہ، ہر آن اپنے مولا کریم سے یہی دعا مانگنی چاہیے کہ ہمارے کریم رب اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہم سب کو اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایسی کامل اتباع نصیب فرما کہ جو ذریعہ بن جائے ہم سب کے لیے اپنے آقا علیہ السلام و السلام کی خوشنودی کو پاتے ہوئے اپنے رب کی رضا کو حاصل کرنے کا، کہ کامیاب وہی ہے، فلاح اسی نے پائی کہ جس نے اپنی زندگی کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے احکامات و فرمودات کے تابع بسر کیا، اور جیسا کہ پیچھے میں آپ احباب سے بات کرتا آیا کہ وہ عظیم ہستی کہ جنہیں ساری کائنات میں، وہ عظیم ہستی کہ جنہیں ساری کائنات میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ کے نام سے یاد کیا جاتا ہے، ان کے شانے، ان کی رفت، وہ تو اللہ ہی جانتا ہے، نہ کسی کے دل میں ہے، نہ کوئی بیان کر سکتا ہے، لیکن راہ ہدایت کو پانے کی خاطر، صراط مستقیم کے بارے میں جاننے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کا ذریعہ جاننے کی خاطر، ہمیں اگر دیکھنا ہے تو یہی دیکھنا ہے، ہمیں اگر پانا ہے تو ایک ہی چیز کو پانا ہے، کہ یہ عظیم ہستیاں ان کی طرف اگر دیکھا جائے کہ یہ بلند و بالا، انتہائی بلند و بالا درجات یہ ملے تو کیسے ملے، اور اس سے نہ کوئی دوسری بات تھی، نہ ہے اور نہ ہوگی، کہ جتنا تعلق دربار رسالت معاذ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جڑتا چلا گیا، مضبوط ہوتا چلا گیا، اتنا ہی اللہ کریم نے درجات کو بلندیاں
دربار رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے ہی ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ ایک دن رسول کریم شہنشاہ غلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ روزہ مفروض ہیں, ساتھ مائی صاحب آئے. مائی صاحب نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی, پھر نگاہ اپنے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے خوبصورت چہرہ مبارک کے اوپر ڈالنے کے بعد عرض کرنے لگی, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا ماں اور ماں آپ کے قربان, کرم فرمائیے, احسان فرمائیے, میں ایک چیز کے بارے میں جاننا چاہتی ہوں کہ کیا یہ جو آسمان کے اوپر ستارے چمک رہے ہیں کیا ان سے بڑھ کر بھی آپ کے کسی غلام کے اعمال ہیں؟ ایک تو مائی صاحب نے عقیدہ اپنا کھول کے رکھ دیا کہ جن کی خدمت میں آج کر کھا رہی ہوں یہ جانتے ہیں کہ آسمان کے ستاروں کی تعداد یا زیادہ ہے یا آپ کے کسی غلام کے اعمال اس تعداد سے بڑھ کر ہے. نہ آسمانوں کی کوئی چیز آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے چھپی ہوئی ہے, نہ اعمال آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے نگاہ پاک سے کوئی دور ہے. آپ آسمانوں کی بھی خبر رکھتے ہیں اور جو غلام جو کچھ کرتا ہے اس کے بارے میں بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام خبر رکھتے ہیں. کاش ہمارے دلوں میں یہ بات اتر جائے اور ہم اسے جان لیں صحیح نہ ہو کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہماری ہر چیز کی خبر رکھنے والے ہیں. ہمارے دلوں کی کیفیات کو جانتے ہیں, ہمارے دماغ میں کیا ہے اسے جانتے ہیں. اگر بندہ سچے دل سے اس چیز کو سمجھ لے جان لے تو یقین جانیے کہ وہ بندہ سارے کام دھیان پاس کر گیا. ہم زبان سے تو ضرور کہتے ہیں, ہمارے سنت پر جماعت الحمدللہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہر چیز کی خبر رکھنے والے ہیں, ہر چیز کے جاننے والے ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں ہے. جب ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام جانتے ہیں, آپ خبر رکھتے ہیں, تو پھر ساتھ ہم میں سے کون ایسا ہے کہ جسے یہ نہیں خبر کہ ہمارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کس چیز کو پسند فرماتے ہیں اور کون سی ایسی چیز ہے جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے لیے پسند نہیں فرماتے, کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے اندر دیکھنا چاہتے ہیں اور کون سی ایسی چیزیں ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے اندر نہیں دیکھنا چاہتے. کیا دیکھنا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر ہے, آقا علیہ الصلوۃ والسلام دیکھتے ہیں, کمرے میں ہیں تو دیکھتے ہیں, بازار میں ہیں تو دیکھتے ہیں, محفل میں پڑھ رہے ہیں تو دیکھتے ہیں, اور پھر اس چیز کی بھی خوب خبر ہے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہر چیز کے جاننے والے ہیں. ادھر میں وہ واقعہ اور میں واقعہ میں رکھتا ہوں کہ جب آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ خبری دے دی کہ جس سے کلمہ پڑھ لیا وہ جنتی ہو گیا, جب غلام جانے لگے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی حیثیت کو دیکھا, پوچھا اتنی خوشی یہ عالم اور پوچھا, جب پتا چلا کہ یہ کچھ خبری دینے چلے روکا, ایک لمحے کے لیے میرے آقا کی خدمت میں میرے ساتھ چلو. دونوں حاضر ہوتے ہیں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں. پہلے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ اس انعام پر شکریہ ادا کرتے ہیں کہ کرم فرما دیا, احسان فرما دیا ہم جیسوں پر. پھر عرض کرنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وفادار آدم ہوں آپ کا, وفادار غلام ہوں آپ کا. غور سے سنیے گا, عیدگاہ میں رہنے والے بھی سب کے لیے, میرے لیے بھی ہے, آپ سب کے لیے بھی ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ دربار رسالت معاف صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں عرض کر رہے ہیں کہ مجھے آپ سے بڑھ کر کچھ نہیں ہے, مجھے تو آپ چاہیے. آپ نے کرم فرما دیا, جنت کی عطا فرما دی, میں آپ کا وفادار ہوں, آپ کے گھر جاتا ہوں, آپ کے ساتھ تعلق ہے, میرے دل میں خیال پیدا ہوا, میں نے روک لیا, پیش آ گا,
لیکن کیوں کہ وفادار اور وفاداری کا کوئی تقاضا ہے؟ وفاداری کوئی کسی چیز کی طرف لے کے جاتی ہے، وفاداری کچھ کچھ سکھاتی ہے، وہی وفاداری مجھے لے کے آپ کے دربار میں اس حضرت المرآلہ کو روک کے آپ کے پاس لے آیا، اور دونوں حاضر ہیں کہ یہ اعلان کر دیں گے، میرے دل میں یہ خوف ہے کہ کہیں یہ سننے کے بعد اور یہ خیال نہ کرنے میں پڑے کہ آپ کیا ضرورت ہے ساری شریعت کے احکامات، جب زمین مل گئی، جب کچھ خبریں مل گئی تو جو دل آئے تو اس وقت، جس لیے یہ میں نے آداب آپ کے آگے رکھا، اپنے آگے پہلے، آداب آپ کے آگے بعد میں۔ اللہ کرے کرم کر فرمائے، احسان فرمائے، ہمیں خراب نہ بنا دے۔ ہمیں اکثر ہمیں احترام کے لیے اور اپنے لیے، دیکھیے کوشش کر رہے انسان کا کام ہے، دنیا کو خوش کرنا یہ ہمارے پاس میں ہے نہیں، ممکن ہی نہیں ہے، پیچھے لگ جاؤ، تم سب کچھ کام میں ممکن نہیں، ایک پانچ دن میں بنا بٹھا لو، اللہ اور اس کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کرنا، ان کی رضا حاصل کرنا، ان کی خوش مدی کی خاطر سب کچھ کرتے جاؤ، برداشت کرتے جاؤ، کرتے چلے جاؤ۔ دل میں ایک چیز ہو، میں کس موضوع پہ بات کرتے ہوئے اس طرح چلا گیا، ہمارا دنیا دنیا ہے، یہ اس کی کیا کیا کہتے ہیں اور رہیں گی، یہ رسوائی کے علاوہ نہ کچھ دیتی ہے، جسے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرما دیا، یہ فتنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے، یہ تمہیں سوائے پریشانی تو کچھ نہیں دینے گا۔ ہم اسے اپنا سمجھ کے اس کے پیچھے بھاگتے ہوئے اپنی زندگی کو تباہ کر دیتے ہیں، نگاہ اس کی طرف رکھتے ہیں، نگاہ ہمیں ادھر رکھنی چاہیے، نگاہ ادھر ہی رکھنی چاہیے جدھر ہمارا پختہ ایمان ہے کہ وہ دیکھتے ہیں اور وہ جانتے ہیں۔ آئیے میں ادھر چلتا ہوں، جو میں بات کر رہا تھا، کینسل ہے کہیں شہنشاہ قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ ایک میرے دوست، نہ تجھے پتا ہے نہ مجھے پتا ہے کہ ہم اس مسجد سے باہر جا سکتے ہیں یا نہیں جا سکتے، کسی کو خبر نہیں ہے، آنے والے زمانے کے بارے میں کسی کو پتا نہیں، زندہ میں ہوگا یا مردوں میں ہوگا، کوئی بندہ دعویٰ نہیں کر سکتا، نہ کسی کو خبر ہے۔ کیوں مر کرتے ہو پھر نماز، کیوں کرا کرتے ہو، کیوں نہیں حقیقت کو سمجھتے، جب آگے جانے ہی جانے اور فجر میں پیشی ہے، ادھر حاضری ہے، اور یہ بھی پتا ہے کرم ہوگا کہ جب کرم ہو تو اس حال میں کرم نہ ہو کہ ہمیں پتا ہو، ہمارے آنکھوں کو پتا تھا کہ ہمارے دل پاک تھے، ہمارے دلوں میں ایک ہی کیفیت تھی، ہم ایک ہی چیز کی خواہش رکھتے تھے، اے ہمارے آقا آپ راضی ہو جائے، اور جان رکھیے، یاد رکھیے کہ ادھر اگر یہی چیز ہوگی تو آپ ادھر جائیں گے کہ جس سے بڑھ کر کوئی مقام نہیں ہے، کوئی اور شام میں نہیں لے کے جا سکتی، لاکھوں تاجر نہیں لے کے جا سکتی، لاکھوں روزے نہیں لے کے جا سکتے، لاکھوں حج نہیں لے کے جا سکتے، آقا کے ساتھ محبت لے کے جا سکتی ہے، اور اس بندے کو محبت کا دعویٰ کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے، اسے اپنے گریبان میں جس حوالے سے میں بات کہہ رہے آقا جانتے ہیں، آقا کو خبر ہے، آقا دیکھتے ہیں، پھر سے یہ بھی پتہ ہے کہ آقا چاہتے ہیں، آقا نے بتایا کیا کہ میں تمہیں کیسا دیکھنا چاہتا ہوں، کہ کس انداز میں تمہیں دیکھنا چاہتا ہوں، شرم آنی نہیں چاہیے ہمیں، ادھر سے تو کسی نے بڑا خوبصورت سے کہا ہے کہ آپ کے دربار سے تو سب کچھ ملے گا، خدا کے لیے اپنا کردار بھی دیکھنا چاہیے، اپنا معاملات کو رکھنا چاہیے، اپنے حالات پہ نگاہ رکھنی چاہیے، اگر یہ نگاہ رکھیں گے تو اس یہ نگاہ ہی یہی چیز ہمیں اس وقت جیسا کہ غلام حاضر ہے دربار اعلان آئے اور غلام ہوا ہے کھڑا، جب جو بالکل کھڑے اور رونا شروع کر دیا، آنسو اور ستار ہو گیا، داری گوڑ میں آنسو گر رہے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے باتیں فرمایا، آپ نے فرمایا کس چیز نے رلانا، یہ نہیں کہ آقا کو خبر نہیں، آقا خبر رکھتے ہیں، اگر غلام کے اور آقا کے درمیان بات رہ جاتی تو غلام پا لیتا، اسی رہ جاتے دھرنا مل دیے گا، غلام کو پتا تھا کدھر بیٹھا ہوں اور آقا کو بھی پتا تھا غلام کس چیز کے لیے رو رہا ہے، آقا نے جو پوچھا اس لیے پوچھا کہ حقیقت کو نہ بتانے کے لیے، اگر آج میں ادھر عیدگاہ کی مسجد میں ایک منبر پہ بیٹھ کے بات کر رہا ہوں، میں بھی کمزور، میری بات کو بھی مٹا سکتا، جاؤ بھائی تو ہے کی ہے تیری گل ہے گھر کی پتا، لیکن آئیے میں اسی دربار جس حوالے سے بات کر رہا ہوں اسی دربار کا آپ کی بات کرتا ہوں، غلام رویا،
क्या आपकी वो काफियत रहती है?
तो क्या हमारी ये काफियत है? क्या हमारे मामलात ऐसे हैं क्या इस फरमुदात को समझे, इन अहकाम को अपनाए, अपनी जिंदगी में अहकाम के मुताबिक हाजिर कि जिनको अल्लाह तुम्हारा तारुफ कर दिया था होता ना मतलब कैसी हस्ती आका के दरबार में पेश होकर अर्ज कर रही है या रसूल अल्लाह जन्नत तो बात यह है तुम्हारे फरमान का दे ऐसा ना हो जन्नत के चक्कर में कोई किसी बात का ख्याल कर दे कि आका का फरमान जो आपके फरमुदात है उनसे हट जाए। उस वक्त जब हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु जैसी हस्ती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आज भी ना जानते हो आका ने क्या फरमाया? पता है आका ने सलात व सलाम ने क्या फरमाया? जिनके बारे में हमारा अकीदा है कि आप जानते हैं, आप देखते हैं, आप हर चीज की खबर रखते हैं, आपने फरमाया खैर सुन और दिमाग में बिठा ले। आका ने फरमाया भाई साहब ने सीधी अपना अकीदा बयान फरमाया।
کہ کیا آپ کے کسی غلام کے ان ستاروں سے بڑھ کر تعداد میں اور ان ستاروں سے بڑھ کر چمک دوں والے امال ہے کھڑے صحیح ہے اصل آگے ہوا ہے ہاں ہیں بھائی صاحب نے آج کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرا باپ اور باپ کی قربان کیا میں جان سکتی ہوں آقا علیہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بابا کہ ہاں آپ جاننا چاہتی ہیں تو سنیے وہ میرے غلام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ جن کے اولاد ان ستاروں سے بڑھ کر رہے مائی صاحب کے دل میں خیال پیدا ہوا جب انہوں نے یہ عرض کی تھی اور آقا نے فرمایا تھا ہاں ہے تو ان کا خیال اپنے والد گرامی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف گیا تھا جب نام ادھر سے ارشاد ہوا تھا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ان کے دل میں خیال آیا کہ میں یہ خیال سوچ رہی تھی ادھر کیا پڑھنے اس چیز کو بھی ذہن میں رکھیے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا دربار کو بے پناہ بنا دے والا آپ کے اہل بیت پاک بلند و بالا ازواج مطہرات بلند و بالا اصحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ اجمعین بلند و بالا کسی جمعے میں انشاءاللہ اگر اللہ کا حکم نہ دو میں یہ اس حوالے سے اسلامی تاریخ کے حوالے سے بات کروں گا چالو چلنے کہ ادھر بھی تو ایسا ہوا تھا ادھر کبھی کوئی ایسی ویسی بات نہیں ہوئی وہ آنکھا والا بلند و بالا دربار پاک بے پناہ بلند و بالا دربار پاک بے پناہ بلند و بالا دربار پاک اصحابہ کرام ہے تو آقا کے اوپر قربان ہے اہل بیت پاک ہے تو اپنے آقا پہ قربان ہے ازواج مطہرات ہیں تو آقا کے اوپر قربان ہے آقا کریم ہے آقا مہربان ہے کہ آقا نے سب کو نوازا آقا سب کو نوازتے ہیں اور آقا کے کریم آقا کے دربار میں کرم کے علاوہ کچھ ہے ہی نہیں اس وقت یہ بہت نہیں ہے وقت بھی نہیں آپ کا حدیث مبارک مکمل کر کے پاس میں سلیٹ دو ہے خیال دل میں پیدا ہوا آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مسکرا کے فرمایا کہ آپ کا خیال ان ستاروں کو کا موازنہ میرے غلام حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرنا چاہتی آپ کا خیال ان کی طرف گیا ان بچاروں کی کیا اتر ان کی کیا سیرت کہ ان کا موازنہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ کیا جا سکے آپ نے فرمایا کہ ان کے بارے میں اگر آپ جاننا چاہتی ہیں تو سنیے عمر کے یہ تمام اعمال رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک طرف اور آپ کے والد گرامی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی وجہ تین راتیں ہیں جو انہوں نے میرے ساتھ غار ثور میں گزاری ان میں سے ایک رات جو ہے وہ ایک طرف آج ہم الحمدللہ سبحان الحمدللہ ادھر پیار کے لیے جاتے ہیں غار ثور کی جن کے ہمت ہوتی ہے طاقت ہوتی ہے اوپر بھی جاتے ہیں نیچے سے زیارت کرتے ہیں اور جانا چاہیے زیارت کرنی چاہیے کیونکہ یہی وہ مقام ہے کہ جس کے بارے میں جس مقام کے بارے میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ادھر کی ایک رات جو ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی بھر کے اعمال جو آسمان کے ستاروں سے بڑھ کر ہے اور چمک دمک میں بھی بڑھ کر ہے ان سے بڑھ کر وہ ایک رات ہے جس مقام پہ آپ غار ثور میں ہیں اس کو کیا فضیلت کون عطا فرما رہے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عطا فرما رہے ہیں اس کی زیارت سے بھی گناہ چھٹتے ہیں اس کی زیارت سے بھی اللہ کا فضل مند ہے کہ شام نہار ہوتا ہے کیونکہ اس مقام کا اس جگہ کا یہ مقام ہے یہ درجہ ہے خیر میں جو بات کر رہا تھا کہ آقا علیہ السلام اور سلام آپ نے بنایا کہ ادھر گزاری ہوئی ایک رات عمر کے ان تمام اعمال کے اوپر مزنی ہے پھر تاریخ ہوا ہے کہ مدینہ منورہ ایک طرف سے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لا رہے ہیں سامنے سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کا آمنا سامنا ہوتا ہے
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ تک یہ بات پہنچ چکی ہے کہ آقا نے یوں فرمایا ہے. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آگے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یوں بیان فرما رہے ہیں, یوں بات گفتگو ہو رہی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ کیا یہ ممکن ہے کہ آپ کے پاس تین راتیں ہیں, ان میں سے ایک رات مجھے عطا فرما دیجیے اور میرے پاس یہ جو امان ہے آپ کو علم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے مہر لگا دی ہے, یہ سارے امان لے لیجیے اور مجھے ان میں تین راتوں میں سے ایک رات عطا فرما دیجیے. اب یہ کس لیے ہے؟ یہ تربیت ہے. یہ کس لیے ہے؟ کائنات میں قیامت تک کس لیے روشنی ہے کہ کسی کو آقا کی محبت ہوئے نہ کسی محلے جانا ہوئے یا کسی جگہ جان چلا جائے جمعہ پر کسی پاس پتا بھی مسجد جا رہے اور ان کا گل سن رہا ہوئے تو وہ کوئی گل کرے اس سے وہ محبت آقا دی اور وہ کوئی گلا کر رہا ہوئے جنگل دیا تو ادھر ادھر دیا اور سودا کرنے کی کوشش کرے. یہ تربیت ہے, یہ روشنی ہے, یہ خالی واقعہ نہیں ہے, یہ ایمان کی پہچان ہے. یہ ان بندروں کو والا اصلوں نے سمجھ پڑا ہے کہ سودا کے لیے کس چیز کا سارے ایمان لے لیجیے ایک رات دے دیجیے. میرے پیارے دوست, کوشش کر اپنے آپ کو خرچ کر آقا کی محبت میں, آقا علیہ السلام و سلام کی محبت میں تھنا کر دے اپنے آپ کو. سیڑھی سن تو آقا کی محبت میں بھری ہوئی, کتاب پڑھ تو آقا کی محبت میں بھری ہوئی, اور تم نے ہے کیا بکت کیے اپنی اوقات کا بھی بتا تھا سارے کی پیر ہے تو اوقات ہی جانا دے. کوئی چھوٹا موٹا مسئلہ ہو تو لگ بتا دینا ہے کیا تم نے آخری کہ میں یہ کروں گا یا کروں گی ہے کیا بکت کیے. وہ بڑا میرا پرند والا ہے, ان کا دامن تھاؤ ان کی محبت میں کر کر اپنے آپ کو اور بس اللہ سے مان تو ہے کی کہ یا اللہ کرم کر دے میرے اوپر اور اپنے حبیب کی رضا مجھے عطا فرما دے. جسے وہ مل گیا تو سب کچھ مل گیا. چار مچل لیتے بے خوف دیوانگی کی کیفیت تاریخ دعوے کرتے پھرتے مجھے پتا ہے کیا نہیں پتا. جس کو پتا ہے اسے ایک ہی چیز پتا ہے کہ وہ کچھ ہے مدینہ پاک
محمد رسول الله، حي على